بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين فيكم تدر الشيخ الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو عنه اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة بزرگان محترم عزیز دوست بھائیو اللہ جل جلالہ و منوالہ کی طرف سے ہمارے پاس اللہ کا ایک بہت مقدس مہمان آیا رمضان المبارک اور وہ ہم سے رخصت ہوا ہے دعا کریں کہ اللہ رب العزت وہ ہم سے اس طریقے سے رخصت ہوا ہو کہ اللہ پاک نے رمضان کی برکت سے ہماری سب کی ہمارے گھر والوں کی مغفرت فرما دی ہو ہم کو ہمارے گھر والوں کو ہمارے بچوں کو ہمارے متعلقین دو صحابہ بھائی بہنوں کو اور پوری امت کو اللہ پاک نے اپنے رحمت سے اپنے فضل سے جہنم سے آزادی عطا فرماتی ہو بڑے مبارک ایام تھے بڑی مبارک راتیں تھیں رمضان کا ماحول کچھ عجیب خود بخود بن جاتا ہے نہ دعوت دینے کی ضرورت پڑتی ہے نہ بلانے کی ضرورت پڑتی ہے رمضان کی برکت سے لوگ خود بخود ماشاء اللہ مسجدوں کی طرف کشا کشا کھینچے کھینچے چلے آتے ہیں دل اللہ کی طرف مسجد کی طرف مائل ہو جاتے ہیں یہ رمضان کی برکت ہے جیسے اللہ رب العزت نے بیت اللہ شریف کے اندر میگنیٹ رکھا ہے مقناطیسی مادہ کہ جب انسان کی نظر بیت اللہ شریف پر پڑتی ہے تو بیت اللہ شریف اس کو کھینچ لیتا ہے اپنی طرف اور اس کی نظر بیت اللہ شریف کے پر ایسی جم جاتی ہیں اور ایسی محبت اللہ کی تجلیات اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے انوارات کا ایسا ورود ہوتا ہے کہ نظر ہٹانے کی انسان کی طبیعت نہیں ہوتی دیکھتا ہی رہتا ہے اور اللہ کی رحمت یقیناً دیکھنے سے بھی اس کو حاصل ہوتی رہتی ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہی کیفیت اللہ نے رمضان المبارک کے اندر بھی رکھی ہے تو رمضان مبارک ہمارے پاس آیا ہم کو بہت بھولا ایک سبق یاد دلایا ماشاء اللہ اللہ کے ساتھ تعلق قائم ہوا اللہ کے ساتھ محبت بڑھی اللہ کا ڈر اور تقویٰ ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہوا اور یہی اللہ کا ڈر اور تقویٰ ہی اصل مقصد ہے روزے کا رمضان المبارک کا اصل پیغام جو ہے رب الجلال نے قرآن مجید کے اندر جو بیان فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون تمہارا تقویٰ پیدا ہو جائے اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے اللہ کا خوف پیدا ہو جائے ہر آن ہر لمحہ تنہائیوں میں ہوں یا ہم شاپنگ سینٹروں میں ہوں رات کے وقت میں ہوں یا دن کے اجالے میں ہوں بس ہر وقت یہ دل کے اندر مستحضر رہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں اللہ میرے ساتھ ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالی اتنے عظمت والے ہیں اتنے کبریائی والے ہیں اتنے بڑے ہیں اتنے بڑے ہیں کہ جب ہم اپنے دنیا کے اندر بڑوں کی بات کو مانتے ہیں ہمارے سامنے کوئی بڑا آ جاتا ہے جس کا ہم رسپیکٹ کرتے ہیں جس کا ہم احترام کرتے ہیں تو اس کے احترام کے اندر اور اس کے عزت اور اس کے مان کے اندر اپنے آپ کو اس کے منشا کے خلاف کام نہیں کرتے کہ میرے شیخ ہیں میرے استاد ہیں میرے والد محترم ہیں وہ اس چیز سے ناراض ہوتے ہیں تو جو باسعادت بچہ ہوتا ہے سعادت مند مرید اور شاگرد ہوتا ہے وہ اپنے والد اپنے شیخ اور اپنے استاد کی موجودگی کے اندر ایسے کام نہیں کرتا
کہ جن کاموں سے اس کے استاد نے اس کے شیخ نے اس کے باپ نے اس کے والد نے محترم نے منع کیا ہو کیوں اس لیے کہ اس کی عزت ان کے دل میں ہے تو اس کی عزت کی اور اس کے رسپیکٹ کی وجہ سے انسان اپنے آپ کو ان کی نافرمانیوں سے اور ان کو ناراض کرنے والی چیزوں سے بچاتا ہے تو جب ایک فطرت انسانی یہ ہے تو اس فطرت انسانی کے پھر تقاضا اللہ کرے مجھ کو اور آپ کو یہ بھی حاصل ہو جائے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کی عظمت اور یقین اللہ کی عظمت ان کی لیے عظمت ذاتی ہے میں اور آپ اللہ کی بڑائی بیان کریں تو اللہ بڑے ہیں معاذ اللہ نہیں اللہ خود بڑے ہیں وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ آسمانوں اور زمینوں میں اللہ کی کبریائی ہے میرے اور آپ کے بیان کرنے پر میرے اور آپ کے اللہ کو بعظمت سمجھنے پر اللہ بڑے ہوں گے اور خدا نہ خواستہ مخلوق اللہ کی بڑائی بیان نہ کرے تو اللہ چھوٹے ہو جائے معاذ اللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری بڑائیوں سے بھی بہت بلند بالا ہے یہ بڑائی بیان کرنا ہمارے فائدے کے لیے ہے اللہ کی عظمت کا دل میں پیدا کرنا اس سے فائدہ ہم کو حاصل ہوگا یہ تقویٰ جو ہمارے دلوں میں پیدا ہوگا اللہ کی عظمت اور کبریائی کی برکت سے اور پھر اس تقوی کی برکت سے اور اس اللہ کے ڈر کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں گے اور اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانیوں سے روکیں گے جس طرح ہم جیسے مثال آپ کو دی کہ ہم اپنے والد کی موجودگی میں اپنے شیخ کی موجودگی میں اپنے بڑے کی موجودگی میں ان کی ناراضگی والے کام نہیں کرتے حالانکہ ہمارے سامنے جب وہ ہوتے ہیں تو ہم ڈرتے ہیں اور جب پیچھے چلے جاتے نہیں لیکن اللہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ پاک ہر وقت ہمارے ساتھ ہیں کہیں بھی چلے جائیں کسی بھی حالت میں ہو تنہائیوں میں ہو جلوت میں ہو خلوت میں ہو اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ساتھ ہے ان اللہ معنا اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ تم اگر دو ہو تو تیسرا میں ہوتا ہوں تم تین ہو تو چوتھا میں ہوتا ہوں لہٰذا کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ساتھ نہ ہو اللہ کا علم محیط اللہ سمیع و بصیر ہے ہر وقت ہم اللہ کی نظروں کے سامنے ہیں لہذا اللہ کی عظمت و کبریائی و بڑائی اور پھر اللہ کی اس عظمت و کبریائی و بڑائی کی برکت سے اللہ کا خوف ہمارے دلوں میں پیدا ہو جائے اور اللہ کا تقویٰ پیدا ہو جائے اور پھر اس تقوی کی برکت سے ہم اپنے آپ کو اللہ مجھے آپ کو توفیق دیں گناہوں سے بچنے کی بچانے والے بن جائے اپنے آپ کو گناہوں سے روکنے والے ہو جائیں بس جب بھی نفس کا تقاضا ہو رہا ہو اور دل کے اندر کسی گناہ کا مادہ اور کسی گناہ کا دل میں طبیعت میں خواہش پیدا ہو رہی ہے تو جیسے بھی آپ کے سامنے قرآن پاک کی آیت پڑھی وہ اما من خاف مقام ربہ دل میں یہ پیدا ہوا کہ مجھے اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے اس وقت اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں میرا کوئی فعل میرا کوئی کام میرا کوئی زبان سے نکلی ہوئی بات اللہ سے پوشیدہ نہیں ہے اللہ کے سامنے کل مجھے حاضر ہونا ہے میدان محشر کے اندر اور میری پوری زندگی کا وہاں حساب ہوگا لہذا اس خوف کی وجہ سے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے ڈر سے ونہا نفس عن الہوا اس نے اپنے نفس کو اپنی خواہش نفسانی سے بچا لیا یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی اور پوری امت کو یہ نقطہ اور یہ پوائنٹ عطا فرما دیں کہ جیسے ہمارے دل میں کسی گناہ کا تقاضا پیدا ہو اللہ اسی وقت ہمارے دل میں اللہ کی عظمت اور کبریائی اللہ کی بڑائی اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں اللہ کا ڈر اور خوف پیدا ہو جائے بس اللہ کے ڈر اور خوف پیدا ہونے کی برکت سے اس گناہ سے میں بچ گیا اس گناہ سے میں نے اپنے آپ کو بچا لیا تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ وہ مین پوائنٹ ہے کہ جس کی برکت سے انسان قیامت کے میدان میں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کامیاب ہو جائے گا ابھی ہم خطبے کے اندر الفاظ سنیں گے تقوی کے اوپر جو الفاظ آتے ہیں وہ المنجی یوم المعاد تقوی جو انسان اختیار کرے گا قیامت کے دن یہ تقوی اس کو نجات دلانے کا ذریعہ بنے گا اس کی مغفرت کا ذریعہ بنے گا جہنم سے نجات حاصل کرنے کا ذریعہ بن جائے گا کیوں اس لیے کہ اللہ کے ڈر سے اس نے اپنا آپ کو روکا تھا لہذا اللہ رب العزت تو انسانوں سے بہت زیادہ عطا فرمانے والے ہیں جب باپ کو اندازہ ہوتا ہے استاد کو اندازہ ہوتا ہے کہ اس نے میرا خیال کیا اور میری وجہ سے اس نے اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچا رکھا ہے تو یقیناً باپ کے وہ قریب ہو جاتا ہے باپ اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے شیخ اور استاد اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے اور پھر وہ شیخ کی نظر کے اندر باپ کی نظر کے اندر قابل احترام معزز بن جاتا ہے محبت بڑھ جاتی ہے اسی طریقے سے ہمارے دل میں جب اللہ کی عظمت پیدا ہوئی خوف پیدا ہوا اور پھر اس خوف کے پیدا ہونے کی برکت سے ہم نے اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ بندہ پھر اتنا محبوب ہوتا ہے کہ میری وجہ سے یہ گناہ سے بچا تھا میری وجہ سے اسے اپنی نظروں کی حفاظت فرمائی اپنی زبان کی حفاظت فرمائی اپنے ہاتھ کی حفاظت فرمائی اپنے خواہش کو اس نے چھوڑ دیا اپنی تمناؤں کے اوپر پانی پھیر دیا اپنی تمناؤں کو خون کر دیا اپنی تمناؤں کو پیچھے ڈال کر میرے احترام کے اندر اس نے اپنے آپ کو گناہ سے بچا لیا بس اللہ رب العزت شاکر علیم شاکر کے معنی اللہ کے بارے میں کیا ہوتا ہے اللہ شاکر ہیں یعنی بڑے قدردان ہیں تو اللہ رب العزت ایسے بندوں کی
اور ایسے بندیوں کی جو اللہ کے خوف سے اللہ کے ڈر سے اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے ہیں تو اللہ رب العزت کی نظر کے اندر وہ بندہ اور بندی بہت قریب ہو جاتے ہیں, اللہ کے بہت قرب ان کا حاصل ہو جاتا ہے. لہٰذا دوست بزرگوں, رمضان کا جو اصل پیغام تھا, رمضان کا اصل پیغام یہی ہے کہ اللہ کا ڈر ہمارے دلوں میں پیدا ہو جائے, اللہ کا خوف ہمارے دلوں میں پیدا ہو جائے. اور روزہ جو ہے اس کا ایک پریکٹیکل طریقہ تھا, روزے کے ذریعے سے یہ مشق کرائی گئی, روزے کے ذریعے سے اس کا باقاعدہ ایک تجربہ ہماری زندگی میں آیا کہ بھوک لگی ہے, پیاس لگی ہے اور دل میں کھانے کا تقاضا پیدا ہو رہا ہے اور دل کے اندر خواہش پیدا ہو رہی ہے, کوئی روکنے والا نہیں ہے, کوئی رکاوٹ نہیں ہے, مگر ہم تنہائیوں کے اندر بھی اللہ کے امر کو سامنے رکھتے ہوئے کہ اللہ کا امر ہے کہ روزے کی حالت میں صبح صادق سے لے کر مغرب غروب آفتاب تک کھانے پینے سے اور خواہشات نفسانی کے پورا کرنے سے اپنے آپ کو بچانا ہے, اسے بچا لیا اپنے آپ کو. تو روزے کی برکت سے ایک پریکٹس کرائی گئی, عمل کرایا گیا اور ایک مشق کرائی گئی کہ اللہ روزے کی برکت سے جس طرح تم نے حلال چیزوں کو چھوڑا تھا, کھانا پینا حلال ہے, اپنے گھر والی کے ساتھ ملنا حلال ہے, لیکن تم نے میرے امر کے خاطر, میرے حکم کے خاطر, میری وجہ سے تم نے ان حلال چیزوں کو چھوڑ دیا. کھانا پینا بھی حلال تھا اور اسی جگہ سے دوسرا عمل بھی حلال تھا, لیکن میری وجہ سے تم نے جب حلال کو چھوڑنے کی عادت پیدا کر لی تو جن چیزوں کو جو میں نے ہمیشہ حرام کر رکھا ہے ان چیزوں سے بچنا تو اور بھی تمہارے لیے ضروری ہے. لہذا تقوی کی برکت سے, روزے کی برکت سے جب تم نے اپنے آپ کو حلال سے روک رکھا تھا, لہذا اسی تقوی کی برکت سے تم اپنے آپ کو حرام سے اور گناہوں سے بچانے کی کوشش کرو, گناہوں سے بچانے کی عادت ڈالو, گناہوں سے اپنے آپ کو روکنے کی پریکٹس کرو. آج ہمارے لیے اگر گناہوں سے بچنے کے لیے کوئی ہمارے زبردست ہمارے لیے ذریعہ ہو سکتا ہو اور ہمارے لیے ایک سبب ہو سکتا ہو تو دل میں تقویٰ ہے. ہمارے نوجوانوں کے دلوں میں تقویٰ آ جائے, ہمارے نوجوان بھائی بہنوں کے دل میں تقویٰ آ جائے, تو اس تقوی کی برکت ہی سے وہ بیڈ روم کے اندر, تنہائیوں کے اندر, موبائل ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے, جو چاہے کر سکتے ہیں. اور اس موبائل کے ذریعے سے آج کل نامعلوم کیا کیا ہو رہا ہے, لیکن دل میں اگر تقویٰ پیدا ہو گیا ہمارے نوجوان بھائیوں کے دلوں میں, ہمارے نوجوان بہنوں کے دلوں میں, تو بس یہی تقویٰ انشاءاللہ ان کو اس موبائل کے اور اس انٹرنیٹ کے اور اس فیس بک کے جتنے فتنے ہیں ان تمام فتنوں سے بچانے کا ایک واحد ذریعہ یہی ہے کہ تقویٰ پیدا ہو جائے, ہمارے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے کہ اگر میں انٹرنیٹ کے اوپر, فیس بک کے اوپر کسی غیر محرم عورت سے تعلق رکھوں گا یا تعلق قائم کروں گا تو اس کا انجام کیا ہوگا. اللہ نے بھی منع فرمایا ہے, کل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, فرمایا ہے کہ اپنی نظریں نیچے رکھو, اپنے خیالات کی حفاظت کرو, اپنے دل کی حفاظت کرو, غیر محرموں کے ساتھ اختلاط سے اپنے آپ کو بچاؤ. اور بہت سارے گناہ ہیں اس قسم کے, جب ہمارے دلوں کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو جائے گا, ہمارے نوجوانوں کے دلوں کے اندر, ہمارے نوجوان بھائیوں بہنوں کے اندر, بس یہی ایک چیز انشاءاللہ مین پوائنٹ ہے کہ جس کی برکت سے وہ اپنے آپ کو گناہوں سے اور جتنے فتنے پھیلے ہوئے ہیں ان تمام فتنوں سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں, تقوی دل میں پیدا ہو جائے. لہٰذا دوست بزرگ, رمضان کا جو اصل پیغام تھا وہ اصل پیغام اللہ کر ہم سب کو حاصل ہو جائے, تقویٰ پیدا ہو جائے. اور پھر جس طریقے سے ہم نے رمضان کے اندر الحمدللہ مسجدوں کو آباد کیا ہے اور مسجدوں کا اندر مسجدوں میں آ کر اللہ کے سامنے سجدے کرتے رہے, رکوع کرتے رہے, 20-20 رکعت الحمدللہ تراویح پڑھتے رہے, ورنہ ہمارے لیے 2 رکعت 4 رکعت 8 رکعت پڑھنا تنہائی کی حالت میں کتنا مشکل معلوم ہوتا ہے, لیکن رمضان کی برکت سے انسان 20-20 رکعت الحمدللہ تراویح پڑھ رہا تھا, اللہ کا شکر ہے. تو یہ رمضان کی برکت سے جب اللہ کے سامنے ہم کو سجدہ کرنے کی توفیق ہوتی رہی, اللہ کے فضل سے ہم مسجد میں آ کر اللہ کے سامنے حاضر ہوتے رہے, اللہ کے سامنے رکوع و سجدے کرتے رہے, لہٰذا دل میں یہ نیت رکھیں کہ انشاءاللہ یہ کیفیت اور یہ صفت اور اللہ کے در کی حاضری اور اللہ کے سامنے سجدہ کرنے کی توفیق انشاءاللہ پوری زندگی ہم اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں گے, نمازوں کا اہتمام کریں گے, گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کریں گے, مسجدوں میں آنے کے بعد مسجد میں اللہ کے ساتھ تعلق رکھیں گے, اللہ کا ذکر ہو, قرآن پاک کی تلاوت ہو, ذکر و استغفار ہو, اپنے گناہ و توبہ استغفار ہو, یہ مسجد میں آنے کے بعد اعمال ہوتے ہیں. تو ان اعمال کے اندر اپنے آپ کو انسان لگائے رکھے, اللہ کے ساتھ تعلق قائم رکھے, تو انشاءاللہ سب میں انشاءاللہ رمضان کی جو برکتیں ہیں, رمضان کی برکتوں سے ہمارے دلوں کو جو ایک انوارات آئے ہیں, انوارات آنے کی برکت سے ہمارے دل منور ہوئے ہیں, ہمارے دلوں کے اندر ایک روشنی پیدا ہوئی ہے, ہمارے دلوں کے اندر الحمدللہ ایک تعلق اللہ کے ساتھ قائم ہوا ہے, انشاءاللہ سمعہ انشاءاللہ وہ تعلق برقرار رہے گا, بلکہ اس کے اندر اور اضافہ و ترقی ہوتی رہے گی اگر ہم اس کیفیت کو, اس صفت کو اپنے اندر باقی رکھنے کی کوشش کریں گے. اور اگر خدا نخواستہ رمضان کے جانے کے بعد ہمارا حال بدل جائے, رمضان کی برکت سے جو ہماری زندگی میں پابندیاں آئی تھیں,
نمازوں کی پابندی آئی تھی روزوں کی وجہ سے الحمدللہ ذکر و تلاوت آیا تھا قرآن پاک کے ساتھ تعلق قائم ہو جا قرآن پاک کی ہم نے محبت کی برکت سے تلاوت شروع کر دی تھی اگر رمضان کے بعد ان چیزوں کو ہم چھوڑ رہے ہیں تو یہ ہمارے نقصان کے لیے ہے اس سے ہمارے نقصان ہوگا باقی اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو بہت بے نیاز ہے ہماری عبادتوں سے بھی بے نیاز ہے ہمارے توبہ استغفار سے بھی بے نیاز ہے ہمارے سجدوں سے بھی بے نیاز ہے ان کو ہمارے سجدوں کی ضرورت نہیں ہے ہم کو ضرورت ہے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اللہ کے سامنے سجدہ کریں تاکہ اس سجدے کی وجہ سے قربت حاصل ہو تقوی اختیار کریں تاکہ تقوی کی برکت سے اللہ کو قربت حاصل ہو لہذا قرآن پاک کی تلاوت جو ہم رمضان میں کرتے تھے ابھی بھی ہم رمضان کے گزر جانے کے بعد بھی روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کو اپنے پر لازم سمجھیں روزانہ کچھ نہ کچھ قرآن مجید کی تلاوت کا حصہ ہماری زندگی میں آنا چاہیے تلاوت کو چھوڑ دیں ہم اور پھر تلاوت کے ساتھ قرآن پاک کے ساتھ ہمارا تعلق قائم نہ رہے تو یہ ہمارے لیے نقصان ہوگا اس لیے اللہ کے فضل سے اللہ رب العزت نے جو ہم کو رمضان مبارک عطا فرمایا تھا اور اللہ کے فضل سے رمضان کے اندر ہم نے جو روزے رکھے ہیں تلاوت کی ہیں تراویح پڑھی ہیں اللہ کے ساتھ ایک تعلق قائم ہوا ہے اللہ سے دعا بھی کریں کہ اللہ ہم کمزور ہیں بے شک ہم ارادے کرتے ہیں نیتیں کرتے ہیں لیکن اس نیتوں کے بعد اور ارادے کے بعد بھی توفیق آپ دینے والے ہیں جب تک آپ کی توفیق ہمارے شامل حال نہیں ہوگی ہمارے اندر تقویٰ ہمارے اندر مسجدوں کی حاضری نمازوں کی پابندی قرآن پاک کی تلاوت اور ذکر و اذکار یہ اللہ یہ چیزیں اور یہ صفات ہمارے اندر آ نہیں سکتی تو اسی طریقے سے دوست بزرگ اللہ سے مانگتے رہیں گے توبہ کرتے رہیں گے اور مزید مانگتے رہیں گے اللہ توبہ انشاءاللہ عطا فرما توبہ کی برکت سے عطا فرمائیں گے اسی طریقے سے جس طرح ہم رمضان کے اندر اللہ مجھ کو اور آپ کو سب کو توفیق دے ہم نے اپنی زبان کو کنٹرول کیا تھا کوشش یہ کی تھی کہ ہماری زبان سے ہمارے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے حقوق اللہ کو ادا کرتے رہے اور رمضان کی برکت سے اپنے آپ کو غیبتوں سے بچایا رمضان کی برکت سے اپنے آپ کو کسی بندے کو تکلیف پہنچانے سے بچایا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ ہم کو توفیق عطا فرمائے آمین آخر دعوانا الحمدللہ اللہ اکبر Hey,
بسم اللہ الرحمن الرحیم بزرگ دوستو اسلام مسجد میں سنڈے کو ظہر کی نماز کے بعد انشاءاللہ حضرت مفتی احمد خان پوری صاحب دامت برکاتہم تشریف لا رہے ہیں ان کے ساتھ مولانا ابراہیم پانڈور بھی ہوں گے انشاءاللہ مفتی محمد بانڈوری بھی ہیں یہ حضرات ان کا پروگرام ہوگا تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اس مبارک پروگرام کے اندر شرکت فرمائیں انشاءاللہ بہت فائدہ ہوا ہے أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Hey.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. الحمد لله الحمد لله الذي جعل هذا الشهر مبدأ الإحرام وجعله شهرا محترما بين شهور العام نحمده على أن جعلنا ممن صام الشهر رمضان وقام لياليه وما كنا لنهتدي إليه لولا أن هدانا ذو الإكرام ونشكره على أن أظل علينا شهرا جديدا ووقتا سعيدا شهر شوال وهو الكبير المتعال ذو الفضل والإنعام نشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له لو كان لفسد الانتظام ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله سيد الأنبياء الكرام أما بعد فيا أيها المؤمنون قد مضى شهر رمضان شهر الرحمة والغفران شهر الفضل والإنعام وحسرته على وداع الشهر الحرام وواصف على ذهاب تلك الليالي العظام فيا أيها المؤمنون خذوا هذا الشهر الشريف بالجد والاهتمام وألزموا عليكم صيام ستة شوال بالتتابع أو بتفارق الأيام فمن صام رمضان وأتبعه ستة من شوال كان كمن صام الدهر كذا أخبر به سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وسلم وعليكم بالاجتناب عن المنهيات أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى في السر والعلانية فإن التقوى خير الزاد وهو المنجي يوم المعاد من اتقى نجا ومن لم يتق طغى من اتقى فاز الدرجات العلا ومن لم يتق تحسر يوم العرضة الكبرى من اتقى فاز العيش والعشرة في دار النعيم ومن لم يتق أوشك أن يدخل في الجحيم من اتقى كان الله معه ومن كان الله معه لم يضره شيء في الدنيا والآخرة من اتقى أحبه الله وملائكته ونادى مناد يا أهل الأرض حببوه فإنه محبوب لأهل السماء فيحبه أهل الأرض وينشر له ديوان الثناء ومن لم يتق أبغضه الله وملائكته ونادى مناد يا أهل الأرض أبغضوه فإنه مبغوض لأهل السماء فيبغضه من في الأرض وينشر له ديوان الشقاء أعاذنا الله تعالى الله الله اتقوا الله حق تقاته وتضرعوا بحضرته اللهم أنت السلام غلبت رحمتك غضبك فأدخلنا بغير حساب دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذي الجلال والإكرام آمين الحمد لله رب الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف الرحيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذرياته أجمعين
قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدة شباب أهل الجنة وحمزة رسول الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات إنك السميع القريب مجيب الدعوات اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ألف بين قلوب ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا معهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأقوى وأكبر والله خبير بما أصنع وما تصنعون يستفيد الرسول ما شاء الله نماز خانے کے رائٹ سائڈ میں پیچھے والے سے گزارش ہے کہ جگہ بہت ابھی پیچھے والے ذرا آگے آ جائے ہمت کر کے جلدی آ جائیں رائٹ سائڈ میں بہت جگہ ہے ابھی بھی ذرا آگے بڑھیں جلدی آ کے بڑھ جائیں پیچھے والے ذرا آگے جلدی آ جائیں بھائی جتنا ہم قدم بڑھائیں گے سب کو پورا کرنے کے لیے اللہ پاک اس کے بعد برکت سے انشاءاللہ جنت میں مقام عطا فرمائیں گے جزاکم اللہ جزاک اللہ جزاک الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام
فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله يا رحمن يا حليم يا رحيم، اهدنا بعد شباننا بعد شيوخنا بعد نسائنا. اللهم يا هادي يا رحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها وأنت وليها مولاها.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم وفقنا ووفق جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضى اللهم فرج عنا وفرج عن جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا شافي المرضى اشف مرضانا وارحم موتانا يا الله اللهم تجاوز عنا وتجاوز عن جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولأسحارنا ولأحبابنا ولأولادنا ولأزواجنا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبادك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمستغفرين والمستضعفين والمسافرين في برك وبحرك وجنبك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Thank you.